شکریہ اعظم توقیر صاحب. اب ہم کس کو بلا رہے ہیں؟ اب فیصل آباد سے آئے ہوئے مہمان شاعر ہیں جاوید کبیر جیدم. جی جاوید کبیر جیدم صاحب فیصل آباد سے تشریف جڑا والا سے تشریف لائے ہیں. بہت خوبصورت شاعر ہے. استقبال کیجئے جاوید کبیر جیدم صاحب. اب جیسے جیسے شاعر آپ کی طبیعت پہ بھاری ہوتی ہوئی تھکن کو شکست دیتی ہوئی سماعتوں کی نظر اپنا کلام کرتے ہیں، آپ بھی اپنے جذبوں کو زندہ کرتے رہیے گا. السلام علیکم جی. بہت شکریہ محترم زاہد انصاری صاحب نے بہت خوبصورت محفل یہاں سجائی ہے. تو غائبانہ صدارت جناب رانا یاسین صاحب کی اجازت سے اور آپ سب سینئر شعرا کی اجازت سے دو نعتیہ اشعار پیش کر رہا ہوں کہ منزلوں کا حصول ہو جاؤں، خاک پائے رسول ہو جاؤں. منزلوں کا حصول ہو جاؤں، خاک پائے رسول ہو جاؤں اور قرب آلِ نبی عطا ہو مجھے، قرب آلِ نبی عطا ہو مجھے، میں مدینے کی دھول ہو جاؤں اور میری سوچوں میں نور سا اترے، میری سوچوں میں نور سا اترے، وقف ذکر بتول ہو جاؤں. چاند پھر سے نکل بھی سکتا ہے، دل کا موسم بدل بھی سکتا ہے. چاند پھر سے نکل بھی سکتا ہے، دل کا موسم بدل بھی سکتا ہے. اتنی جلدی نہ فیصلہ کرنا، اتنی جلدی نہ فیصلہ کرنا، وقت ذر سے پگھل بھی سکتا ہے. اور آپ تھوڑا سا مسکرا دیں تو، آپ تھوڑا سا مسکرا دیں تو موت کا وار ٹل بھی سکتا ہے. آپ تھوڑا سا مسکرا دیں تو موت کا وار ٹل بھی سکتا ہے. اور اب کے دور جدید ہے جیدم، اب کے دور جدید ہے جیدم، پھول شبنم سے جل بھی سکتا ہے. ملاحظہ ہو کہ کھینچ اپنا حصار کاغذ پر، مقصود بھائی کہ کھینچ اپنا حصار کاغذ پر، بس چکا ہے دیار کاغذ پر. کھینچ اپنا حصار کاغذ پر، بس چکا ہے دیار کاغذ پر، اور تنہا مشکل ہے زندگی کرنا. تنہا مشکل ہے زندگی کرنا، ایک چہرہ اتار کاغذ پر. اور تنہا مشکل ہے زندگی کرنا، ایک چہرہ اتار کاغذ پر، اور ایک ہواؤں میں لمس ہے تیرا، ایک ہواؤں میں لمس ہے تیرا، ایک تیرا انتظار کاغذ پر. اور یاد کے کارواں ہی گزرے ہیں، یاد کے کارواں ہی گزرے ہیں، اڑ رہا ہے غبار کاغذ پر. اور خود زمانہ سنے گا اے جیدم، خود زمانہ سنے گا اے جیدم، لکھ کے رکھ دے پکار کاغذ پر. بہت شکریہ جی.